बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। रुकू नंबर 15 का आगाज होता है। अभी हमने दाएं हाथ वाले लोगों का जिक्र पढ़ा। उसके बाद हमने साबिकून वल अव्वलून लोगों का जिक्र पढ़ा। अब बात आती है बाएं हाथ वाले लोगों का। जिन लोगों के नामा अमाल बाएं हाथ में पकड़ाए जाएंगे। और बाएं हाथ वाले व अस्हाबुश शिमाली मा अस्हाबुश शिमाल। और बाएं हाथ वाले क्या हैं? बाएं हाथ वाले यानी जिनके नामा अमाल बाएं हाथ में लेफ्ट हैंडेड लोग होंगे, उनका जिक्र किया जा रहा है। इससे मुराद अहले जहन्नुम है। फी समूमिन व हमीम, गरम हुआ और गरम पानी, खोलता हुआ गरम पानी, उसमें होंगे ये लोग। खोलते हुए गरम पानी में होंगे। वज़िल्लिम मिन यहमूम, और स्याह धुएं के साये में। समूम कहते हैं कि जब आग बहुत ज्यादा गर्म होती है, भड़क उठती है, तो उससे इंसान का जिस्म झुलस जाता है। और उससे फिर काला अंधेरा धुआं भी उठता है। और हमीम कहा जाता है खोलते हुए पानी को। तो इसका मानी क्या हुआ कि सख्त काला धुआं होगा कि जहन्नुम के अजाब से तंग आकर वो एक साए की तरफ दौड़ेंगे। लेकिन जब वहां पहुंचेंगे तो मालूम होगा कि ये साया नहीं है, बल्कि ये जहन्नुम ही की आग का सख्त स्याह धुआं है। बास कहते हैं कि ये हम मुन से है, जो इस चर्बी को कहते हैं जो आग में जल जल कर स्याह हो गई हो। बास कहते हैं ये हेमामुन से है, जो कोयले के मानी में है। और आग भी स्याह है। और अहले नार भी, जो अहले आग हैं जहन्नुम वाले भी, वो भी स्याह होंगे। और जहन्नुम में जो कुछ भी है वो सब का सब स्याह होगा। इस आग से, इस गर्मी से, इस लू से बचने के लिए वो उनको नजर आएगा कि कहीं अंधेरा अंधेरा नजर आएगा। उनको लगेगा कि शायद वहां पर साया है, हम वहां जाकर थोड़ी देर सस्ता लें, बचा लें खुद को। जब वहां पहुंचेंगे तो देखेंगे कि वहां पर भी ये धुआं है, जो उसी आग के जलने से निकला है। ये स्याही जो हर तरफ फैल रखी है, ये इस आग और इस जहन्नुम की स्याही है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं उस स्याह धुएं के साए में ला बारिदिन वला करीम, जो ना ठंडा है ना ही फरहत बख्श है, ना सुकून देने वाला है। यानी साया तो ठंडा होता है, लेकिन ये जिस साए को समझ रहे हैं वो साया नहीं है। और ये ठंडा भी नहीं, ये दर हकीकत जहन्नुम का धुआं होगा। इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुतरफीन, बेशक ये लोग इससे पहले बहुत नाजों में पले हुए थे। दुनिया में बड़े नाजो नखरे और ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार रहे थे। वकानु युसर्रून अलल हिंसिल अज़ीम। फिर अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं कि और बड़े बड़े गुनाहों पर इसरार करते थे। गुनाह करने के बाद और ज्यादा तकब्बुर में आकर उस गुनाह पर इसरार करते। जैसे आज हम बिद्दतें करते हैं ना, तो फिर इसरार कर कर के कहते हैं, इसरार करते हैं अपनी बिद्दतों पर, अपनी उन कुताहियों पर, अपनी गलतियों पर। इतने इतने हठहराम और इतने पुख्ता और इतने शैतान से भी बढ़कर निकले हुए होते हैं कि हम वो उन गुनाहों को करने पर इसरार करते हैं और बार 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 इसरार करते हैं। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर फरमाते हैं मजीद अगली आयत के अंदर, क्या कहते हैं ये लोग? वकानु वकानु युसिरून अलल हिंसिल अज़ीम। और ये लोग अगली आयत में क्या फरमाते हैं अल्लाह ताला? वकानु यकूलून इज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अ इन्ना लमबऊसून। अल्लाह ताला फरमाते हैं और कहते थे कि क्या जब हम मर जाएंगे और मिट्टी और हड्डी हो जाएंगे, तो क्या हम फिर दोबारा उठा खड़े किए जाएंगे? अगर इंसान को अल्लाह की तरफ सामने वापस खड़े होने का, हाजिर होने का खौफ ना होता ना, अगर खौफ होता ना हकीकत में, सच में, तो इंसान कोई भी गुनाह के काम ना करता। हमें वो खौफ नहीं है। वो कहते हैं कि क्या हम दोबारा से जब हड्डियां बन जाएंगे, रेजा रेजा हो जाएंगे, हमें कौन वापस उठाएगा? अवा आबा उनल अव्वलून। और क्या हमारे अगले बाप दादा भी वापस आएंगे? इससे मालूम हुआ कि अकीदा आखिरत का इनकार ही कुफ्र और शिरक में डूबे डूबे रहने की का बुनियादी सबब है। यही वजह है कि जब आखिरत का तसव्वुर उसके सामने, उसके मानने वालों के जहनों में धुंधला जाता है, तो उनमें उनमें भी फिस्क आम हो जाता है। जैसे आज हम मुसलमानों के अंदर फिस्क, झूठ और गुनाह आम हो चुका है। कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, "ए नबी, आप कह दीजिए कि यकीनन सब अगले और सब पिछले,
جو جو گناہوں میں مبتلا ہیں سارے کے سارے اس جہنم میں داخل کیے جائیں گے، کوئی نہیں بچ سکے گا۔ لا مجموعون الی میقات یوم معلوم، پھر اللہ تعالیٰ پھر مزید فرماتے ہیں کہ یہ ضرور جمع کیے جائیں گے ایک مقرر دن کے وقت، جو قیامت کا دن اللہ نے مقرر کر دیا، اس وقت ضرور اکٹھے کیے جائیں گے۔ ثم انکم ایھا الضالون المکذبون، پھر تم اے گمراہ ہو، جھٹلانے والو، اے جھٹلانے والے، اے گمراہ لوگو، لآکلون من شجر من زقوم، من زقوم، البتہ کھانے والے ہو تھور کا درخت۔ ان کو کھانے کے لیے کیا دیا جائے گا؟ تھور کا درخت دیا جائے گا۔ اب اللہ تعالیٰ اس تھور کے درخت کو بھی بیان کر رہی ہے، وہ تھور کا درخت ہوگا کیسا؟ فمالئون فمالئون منها البطون، اور اسی سے پیٹ بھرنے والے ہو۔ یہ اتنا بد ذائقہ اور تلخ قسم کا درخت کھانے کو ملے گا کہ تمہیں اگر چہ کہ وہ سخت ناگوار گزرے، لیکن تمہیں بھوک کی شدت اس قدر ہوگی کہ اس کے علاوہ تمہیں کچھ نہیں ملے گا، اور تم اپنے پیٹ کو اسی درخت سے بھرنے کی کوشش کرو گے، زقوم کے درخت سے۔ فشاربون علیہ من الحمیم، پھر اس پر گرم کھولتا پانی پینے والے ہو۔ پلانے کو بھی کیا دیا جائے گا؟ جو جنتوں میں ہے ان کو شراب دیا ان کو میٹھے جام اور شراب اور کیا کچھ دیا جائے گا، اور ان کو دیا کیا جائے گا؟ کھولتا ہوا گرم پانی۔ فشاربون شرب الحیم، پھر پینے والے بھی پیاس سے اونٹوں کی طرح ہوں گے، یعنی کہ جو پیاسا اونٹ ہوتا ہے نا، اور یہ اونٹ کی بیماری کیا ہے؟ ہیم اونٹ در حقیقت یہ ایک اونٹ کی بیماری ہے جس کے اندر اونٹ کی پیاس نہیں بجھتی، وہ پانی پیتا جاتا ہے، پیتا جاتا ہے، پیتا جاتا ہے، وہ پیتا جاتا ہے، وہ پانی چھوڑ نہیں پا رہا ہوتا۔ اللہ تعالیٰ وہ بیماری، اس بیماری میں مبتلا کرے گا، اور تم پیو بھی کس طرح؟ ہیم کی طرح، یعنی ان پیاسے اونٹوں کی طرح جن کو بیماری لاحق ہو جاتی ہے، وہ بھی پانی چھوڑتے نہیں، اور وہ پانی بھی ابلتا ہوا کھولتا ہوا پانی ہوگا، اور تمہیں وہ پانی دیا جائے گا، اور تم وہ پانی پی پی کر، اس پانی کو بھی پی پی کر تم نہیں چھوڑ سکو گے، کیونکہ تمہاری پیاس ہی نہ بجھے گی۔ اللہ اکبر! میرے رب نے اگلی آیت میں بڑے ہی سخت الفاظ استعمال کیے، اور میرے رب نے فرمایا ھذا نزلهم یوم الدین، قیامت کے دن ان کی یہ مہمانی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بتا دیا کہ تمہاری مہمان نوازی ایسے ہوگی، یہ دردناک عذاب کی خوشخبری ہے تمہارے لیے۔ اب یہ تنزیہ کہا جا رہا ہے، دنیا میں تم دنیا کی رنگینیوں میں پڑے ہوئے تھے، آخرت کے لیے کچھ نہ بچا سکے، تو آج تمہارے لیے یہی مہمان نوازی ہے۔ نحن خلقناکم فلولا تصدقون، ہم ہی نے تم سب کو پیدا کیا، اور ہم تم کیوں باور نہیں کرتے، پھر تم کیوں یقین نہیں کرتے، اس کی تصدیق کیوں نہیں کرتے کہ ہم ہی ہیں جو تمہیں پیدا کرنے والے ہیں؟ پھر تم اس بات کو کیوں نہیں مانتے، تم یقین کیوں نہیں کرتے؟ افرأیتم ما تمنون، اچھا پھر یہ تو بتلاؤ کہ جو منی تم ٹپکاتے ہو، جو جسم کے اندر ٹپکتی ہے بچہ پیدا کرنے کے لیے، افرأیتم ما تمنون، پھر یہ بتاؤ جو منی تم ٹپکاتے ہو، اانتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، کیا اس کا انسان تم بناتے ہو یا پیدا کرنے والے ہم ہیں؟ اس ایک نطفے کے ایک قطرے سے کیا تم انسان کو پیدا کر سکتے ہو؟ ہم اکثر اوقات ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں اور سارے کے سارے ٹیسٹ کلیئر، سب کچھ ٹھیک ہے، بھئی بچہ نہیں ہو رہا، بچہ نہیں ہو رہا، بچہ نہیں ہو رہا۔ میرے رب نے کہا جو منی تم ٹپکاتے ہو، تم اس سے پیدا کرتے ہو، یا ہم انسان کو بنانے والے ہیں؟ تم نہیں بناتے۔ تخلقونہ ام نحن الخالقون، ہم خالق ہیں۔ نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین، ہم ہی نے تم میں موت کو متعین کر دیا ہے، اور ہم اس سے ہارے ہوئے نہیں ہیں، ہم عاجز نہیں ہیں کہ ہم تمہیں موت کے بعد واپس پیدا نہ کر سکیں۔ علی ان نبدل امثالکم وننشئک فیما لا تعلمون، کہ تمہاری جگہ تم جیسے اور پیدا کر دیں، اور تمہیں نئے سرے سے اس عالم میں پیدا کریں جس سے تم بالکل بے خبر ہو،
یعنی تمہاری صورتوں کو مسخ کر دیں، تمہیں بندر بنا دیں، تمہیں جانور بنا دیں، تمہیں خنزیر بنا دیں، اور تمہاری جگہ تمہاری شکل و صورت کی کوئی اور مخلوق پیدا کر دیں، ہم ہر چیز کو کرنے پر قادر ہیں، اور ہمیں کوئی تھکا نہیں سکتا، ہم عاجز نہیں آ سکتے یہ سب کچھ کرنے پر۔ پھر اللہ رب العزت نے پھر فرمایا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشَأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ، تمہیں یقینی طور پر پہلی دفعہ کی پیدائش معلوم ہی ہے، تمہیں معلوم ہے پہلی دفعہ ہم نے کیسے پیدا کیا، پھر کیوں عبرت حاصل نہیں کرتے؟ یعنی کیوں نہیں یہ سمجھتے کہ ہم جس طرح اس نے تمہیں پہلی مرتبہ پیدا کیا، جس کا تمہیں علم ہے، وہ دوبارہ بھی تمہیں پیدا کر سکتا ہے۔ نصیحت پکڑو۔ أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُثُونَ، اچھا پھر یہ بھی بتلاؤ کہ تم جو کچھ بوتے ہو، جو زمین کے اندر ہم بوتے ہیں نا، بیج بوتے ہیں، اللہ نے پہلے انسان کی پیدائش کا کہا، اب اللہ کہتے ہیں اچھا اب تم یہ بھی بتاؤ کہ جو تم زمین میں بوتے ہو، أَأَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ، کیا تم اس میں سے نکالتے ہو جو کیا اسے تم اگاتے ہو یا ہم اگانے والے ہیں؟ کیا تم میں اتنی طاقت ہے؟ کھاد ڈال دو، اس کو اچھی طرح سے اس کی گوڈی کر دو، اس کو پانی دو، سب کچھ کرو، لیکن میرا رب نہ چاہے تو اس بیج سے پودا نہیں نکل سکتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو تم بوتے ہو، کیا تم اس پہ سے نکالتے ہو، اگاتے ہو، یا ہم ہیں اس کو اگانے والے؟ لو نشاء لجعلناه طعما فظلتم تفکہون، پھر میرے رب نے فرمایا اگر ہم چاہیں تو اسے ریزہ ریزہ کر ڈالیں اور تم حیرت کے ساتھ باتیں بناتے ہی رہ جاؤ۔ یعنی ہم نے پہلے زمین پر، اللہ یہاں پر کیا ارشاد ہوا کہ یعنی کھیتی کو سرسب شاداب کرنے کے بعد جب وہ پکنے کے قریب ہو جائے تو ہم اگر چاہیں تو اسے خشک کر کے ریزہ ریزہ کر دیں اور تم حیرت سے منہ کھول کر دیکھتے ہی رہ جاؤ۔ تمہیں نظر آ رہا ہے کہ تم اللہ کی نعمتوں اور خوشحالی میں ہو، لیکن اگر ہم چاہیں تو ہم سارا کچھ تم سے چھین لیں۔ انا لمغرمون، پھر اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں کہ ہم پر تو تاوان ہی پڑ گیا، یعنی ہم نے پہلے زمین پر ہل چلا کر اسے ٹھیک کیا، پھر بیج ڈالا، پھر اسے پانی دیتے رہے، لیکن جب فصل کے پکنے کا وقت آیا تو وہ خشک ہو گئی اور ہمیں کچھ بھی نہ ملا، یعنی یہ سارا خرچ اور محنت ایک تاوان ہی ہوا جو ہمیں برداشت کرنا پڑا۔ تاوان کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ انسان کو اس کے مال یا محنت کا معاوضہ نہ ملے، بلکہ وہ یوں ہی ضائع ہو جائے یا زبردستی اس سے کچھ وصول کر لیا جائے اور اس کے بدلے میں اسے کچھ بھی نہ دیا جائے، یعنی اتنی محنت کی اور تمہیں اس محنت کا کچھ بھی نہ ملا۔ اللہ رب العزت پھر مزید فرماتے ہیں بل نحن محرومون، بلکہ ہم بالکل محروم ہی رہ گئے۔ افرأيتم الماء الذي تشربون، اچھا یہ بتاؤ کہ جس پانی کو تم پیتے ہو، اانتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون، اسے بادلوں سے بھی تم ہی اتارتے ہو یا ہم اس کو برساتے ہیں بادلوں میں سے؟ کتنے بادل آتے ہیں برسے بغیر واپس چلے جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے یہ بھی پوچھا کیا یہ جو تم پانی پیتے ہو ان کو آسمان سے بادلوں میں ہم اتارتے ہیں یا تم اتارتے ہو؟ تم میں تو یہ طاقت نہیں، تم جو مرضی کر لو تم آسمان سے پانی نہیں اتار سکتے۔ جب بارشیں نہیں ہوتی ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے، بارشیں نہ ہونے کے سبب کنویں خشک ہو جاتے ہیں، ٹیوب ویل میں سے پانی ختم ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی جو آسمانوں سے بارش برساتا ہے، ان بارشوں کے سبب، ان بارشوں کی وجہ سے یہ کنویں بھرے ہوتے ہیں، ٹیوب ویلز کے پانی آتے ہیں، ڈیمز بھرے ہوئے ہوتے ہیں۔ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشکرون، پھر میرے رب نے مزید فرمایا اگر ہماری منشا ہو تو ہم اسے کڑوا زہر کر دیں، اگر ہم چاہیں تو اس پانی کو جو تم پی رہے ہو، ہم اس سارے کے سارے پانی کو کڑوا زہر کر دیں، پھر تم ہماری شکر گزاری کیوں نہیں کرتے؟ ہم نے تو تمہیں اتنا میٹھا ٹھنڈا اور اتنا مزے کا پانی دیا اور تم پھر بھی ہماری شکر گزاری نہیں کرتے۔ ہم چاہیں تو سارے پانی کو کڑوا کر دیں۔ جو زقوم کا درخت جہنم میں کھانے کو دیا جائے گا نا، اگر اس کا ایک قطرہ اس کا پانی میں زمین میں ٹپکا دیا جائے تو تمام زمین کے سمندر اور دریا سب کے سب کڑوے ہو جائیں اور اس کی بدبو سے ہر انسان مر جائے۔
और वो जहन्नमियों को खाने के लिए दिया जाएगा। क्या हमें नहीं चाहिए कि हम अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह हमें उससे बचा ले। अफराअयतुमुन नार अल्लती तूरून। अच्छा, जरा ये भी बताओ कि जो आग तुम सुलगाते हो, जो आग जलाते हो, अअंतुम अनशअतुम शजरतहा अम नहनुल मुनशिऊन, इसके दरख्त को तुमने पैदा किया है या हम इसके पैदा करने वाले हैं? तुमने तो कुछ भी नहीं किया। जो खाली सहरा में जब इंसान मुसाफिर और लोग जब जाते हैं तो रोशनी के लिए वो क्या करते हैं, जंगलों से फायदा हासिल करते हैं, दरख्तों को काटते हैं ताकि रोशनी मिले और ईंधन भी हासिल हो। जब इंसान को भूख लगती है तो उसी आग पर पकाकर खाते हैं, सारे के सारे उससे फायदा उठाते हैं। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर पूछा कि जो तुम आग सुलगाते हो, क्या तुम हो जो उससे आग सुलगाते हो, या हम हैं जो तुम इन दरख्तों को बनाते हैं और इन दरख्तों को उगाते हैं और फिर तुम उनसे आग सुलगा कर अपना फायदा हासिल करते हो। नहनु जअलनाहा तज़किरतन व मताअन लिलमुक़वीन। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, हमने इसे सबब नसीहत और मुसाफिरों के फायदे की चीज बनाया है। नसीहत कैसे हासिल करो, कि देखो कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए किस तरह से आसानी पैदा की। तुम्हें भूख की वजह से, तुम जब खाली पेट होते हो, तुम बिलक रहे होते हो भूख से, तुम गरीब होते हो और तुम मुसाफिर होते हो, तुम बेशक अमीर होते हो, लेकिन हर इंसान इस आग से फायदा उठाता है। हमने ये चीजें तुम्हें इसलिए अता की ताकि तुम अल्लाह का जिक्र करो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम। बस अपने बहुत बड़े रब के नाम की तस्बीह करो। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही। अल्लाह ताला के सब अपने अपने दिल में एक बार तस्बीह बयान कर दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अपना शुक्रगुजार बंदों में शामिल फरमाए और अपने मुकर्रब तरीन लोगों में शामिल फरमाए। हमारे ईमान को बुलंद कर दे, हमारे ईमान को हमेशा तरोताज़ा रखे और ऐसी मजलिसों में हमें हमेशा शामिल रखे जो हमारे ईमान को हमेशा बूस्ट करते रहें। हम अल्लाह ताला हम सब से राज़ी रहे, हमारे गुनाहों की मग़फ़िरत फरमा दे और हम सब से दरगुजर फरमाए। गुनाह करना हमारे लिए मुश्किल कर दे और अल्लाह ताला हम सब के लिए नेकियां करना आसान कर दे। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को नेकियां करने पर इस्तकामत नसीब फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु तआला अला खैरिही खल्किही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।